There are two officers who are under military custody on the charges of espionage. Army chief ne field general court martial order kiya hua hai. Dono individual cases hain. Aapas mein ka koi link nahi hai. If we have been able to get them and identify the issue, it is a success. احتساب وہ جو نظر آئے آرمی چیف نے تاریخ رقم کر دی جاسوسی ثابت ہونے پر بریگیڈیئر ریٹائرڈ راجہ رضوان اور سول آفیسر ڈاکٹر وسیم اکرم کو سزائے موت لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید اقبال کو 14 سال قید بامشقت جنرل قمر جاوید باجوہ نے سزاؤں کی توثیق کر دی آئی ایس پی آر کے مطابق دونوں افسران غیر ملکی ایجنسیوں کو معلومات فراہم کر رہے تھے دشمن کی کٹ پتلی شکنجے میں آ گئی خیرکمر چیک پوسٹ پر حملے کا دوسرا ذمہ دار بھی پکڑا گیا مفرور محسن داور شمالی وزیرستان سے گرفتار بندوق کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیشی 8 روزہ ریمانڈ پر سی ٹی ٹی کے حوالے کر دیا گیا ویلکم بیک بلٹن کا آغاز کرتے ہوئے آپ بتاتے ہیں دو فوجی افسران اور سول افسر پر جاسوسی کا الزام آرمی چیف نے دو فوجی اور ایک سول افسر کی سزاؤں کی توثیق کر دی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید اقبال کو 14 سال قید بامشقت کی سزا بریگیڈیئر ریٹائرڈ راجہ رضوان کو سزائے موت سنائی گئی ہے ڈاکٹر وسیم اکرم کو بھی موت کی سزا سنائی گئی ہے آئی ایس پی آر کے مطابق یہ دونوں افسران غیر ملکی ایجنسیوں کو معلومات فراہم کر رہے تھے جس کی بنیاد کے اوپر ان کے خلاف تحقیقات جاری تھیں وہ تحقیقات اپنے منطقی انجام تک پہنچ گئی ہیں اور ان دونوں افسران کو جن کے اوپر جاسوسی کا الزام ثابت ہو گیا ہے آرمی چیف نے ان کی سزا کی توثیق کر دی ہے اور ان کو سزائے موت دی گئی ہے ان میں سے ایک جو نام بتایا گیا ہے وہ بتایا گیا ہے کہ بریگیڈیئر ریٹائر راجہ رضوان ہیں جن کو سزائے موت سنائی گئی ہے اس کے علاوہ ایک سول آفیسر ہیں ڈاکٹر وسیم اکرم آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے دو فوجی اور ایک سول افسر کی سزاؤں کی توثیق کی ہے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید اقبال کو 14 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے آگے بڑھتے ہیں پشتون تحفظ موومنٹ کے رہنما اور رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ کو شمالی وزیرستان سے گرفتار کر لیا گیا ہے پی ٹی ایم رہنما محسن داوڑ خیرکمر چیک پوسٹ پر حملے اور فائرنگ کے بعد مفرور تھا اسلام آباد سے محمد عمران کی رپورٹ رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ شمالی وزیرستان سے گرفتار بنوقی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش 8 روز کے جسمانی ریمانڈ پر سی ٹی ڈی کے حوالے پشاور منتقل محسن داوڑ اور علی وزیر کی قیادت میں شرپسندوں نے پاک فوج کی خیرکمر چیک پوسٹ پر حملہ کیا تھا حملے کے نتیجے میں 5 فوجی جوان زخمی جبکہ 1 شہید ہوا محسن داوڑ نے فرار ہونے کے بعد غیر ملکی خبر رساں اداروں کو انٹرویوز میں ریاستی اداروں کو نشانہ بنایا اور مقامی آبادی کو پاک فوج کے خلاف اکساتا رہا محسن داوڑ کے خلاف قتل اقدام قتل دہشت گردی کار سرکار میں مداخلت غیر قانونی اجتماع کے انعقاد کی دفعات کے تحت مقدمات درج کیے گئے ہیں اور اس عید پر مہنگائی کا تحفہ اور وہ یہ ہے کہ اوکرا نے عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے کی تیاری کر لی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 9 روپے لیٹر تک اضافے کا امکان ہے پیٹرول 8 روپے 53 پیسے اور ہائی سپیڈ ڈیزل 8 روپے 99 پیسے فی لیٹر مہنگا کرنے کی سفارش کی گئی ہے جی ہاں اوکرا نے سمری پیٹرولیم ڈویژن کو ارسال کر دی ہے جس کے بعد حتمی منظوری دی جائے گی تو عید سے پہلے عوام کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے کیونکہ اوکرا نے ان کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے کی تیاری کر لی ہے عوام ہو جائیں تیار حکومت نے عید سے پہلے ہی عوام سے ای ڈی وصول کرنے کی تیاری شروع کر دی پیٹرولیم ڈویژن کو موصول ہونے والی سمری کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 8 روپے 99 پیسے اضافے سے 131 روپے 31 پیسے فی لیٹر اضافے کی تجویز دی گئی ہے پیٹرول کی قیمت 8 روپے 53 پیسے اضافے سے 116 روپے 95 پیسے فی لیٹر مٹی کے تیل کی قیمت 1 روپے 69 پیسے اضافے سے 98 روپے 46 پیسے فی لیٹر لائٹ ڈیزل کی قیمت 1 روپے 68 پیسے اضافے سے 88 روپے 62 پیسے فی لیٹر کرنے کی تجویز دی گئی ہے حتمی فیصلہ وزارت خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے کرے گی جبکہ نئی قیمتوں پر عمل درآمد یکم جون سے ہوگا سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سندھ ہائی کورٹ کے جج کے خلاف
صدارتی ریفرنس پر اٹارنی جنرل آف پاکستان سمیت فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ سماعت 14 جون کو ہوگی۔ اعلی عدلیہ کے چت صاحبان کے خلاف ریفرنس صدر مملکت عارف علوی کی جانب سے سپریم جوڈیشل کونسل کو بھجوائے گئے تھے۔ دونوں جت صاحبان کے خلاف ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر ریفرنس دائر کیے گئے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سندھ ہائی کورٹ کے جج پر بیرون ملک اثاثے چھپانے کے الزامات پر آرٹیکل 209 کے تحت کارروائی کی استدعا کی گئی ہے۔ حکومت نے واضح کیا ہے کہ کوئی بھی آئین اور قانون سے بالاتر نہیں ہے اور احتساب کا شکنجہ سب کے لیے ہے۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان نے پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ کسی بھی ادارے میں کوئی اگر قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کرے گا تو قانون حرکت میں آئے گا۔ انہوں نے واضح کیا کہ حکومت کسی بھی تحریک سے نہیں ڈرے گی۔ کوئی اور بھی ادارہ ہو جہاں کہیں کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہوگی، آئین اور قانون کی، آپ اس دائرہ کار سے باہر جا کے کہیں پہ اپنی کریز سے باہر نکل کے شاٹ ماریں گے تو احتساب کے شکنجے میں آپ کو آنا ہے، اور احتساب کا شکنجہ سب کے لیے یکساں ہونا ہے۔ اس میں کوئی تمیز نہیں ہے کہ کوئی کسی اہم ادارے میں ہے تو ان کی طرف ریفرنس نہیں جا سکتا، اور سیاستدان ہے تو اس پہ پہلے اس کی گردن اس شکنجے میں آنی چاہیے۔ اب وقت آ گیا کہ ہم سب کو، تمام اداروں کے اندر بیٹھے افراد کو، پاکستان کے جو آئین اور قانون کی پاسداری کرنی ہے اور یہاں یکساں احتساب کا نظام جو ہے اس کو طاقت دینی ہے، پروموٹ کرنا ہے۔ ہمیں کسی بھی تحریک سے کوئی پریشانی نہیں، ہم سمجھتے ہیں عوام کے جو سٹیٹس کو بدلنے کا مینڈیٹ ہے اس کے ساتھ انصاف کرتے ہوئے یہ حکومت ریفارمز کی طرف جا رہی ہے، اصلاحات جو عوام کے فائدے کی ہیں۔ فردوس عاشق آوان نے یہ بھی کہا ہے کہ ماضی میں اپنی منشا اور مزاج کے مطابق اداروں کا احترام کرنے والے آج تحریک انصاف کو ڈکٹیشن دے رہے ہیں کہ اداروں کا احترام کریں۔ انہوں نے کہا کہ عوام اب قیدی نمبر 420 کے فریب میں آنے والے نہیں، لطیفہ گو اور قصیدہ گو کارکنوں نے سیاسی مزار پر حاضری دی۔ کرپشن لیگ کا ایک ہی مقصد ہے کہ ملک لوٹ کر بھاگ جاؤ۔ عوام اب قیدی 420 کے فریم میں آنے والے نہیں ہیں، لطیفہ گو ہیں۔ لال سے نہال تک کا یہ واحد جماعت ہے کہ جس نے اتنے گولڈ میڈل جیتے توہین عدالت کے نوٹسز کی شکل میں، صرف اور صرف عدلیہ کی توہین کر کے۔ اداروں کا احترام ہمیں سکھایا جا رہا ہے، وہ سکھا رہے ہیں، وہ ڈکٹیشن دے رہے ہیں، وہ لیکچر دے رہے ہیں ہمیں۔ جو اداروں کا احترام، قانون کا احترام، اپنی منشا موڈ اور سہولت کے مطابق کرتے رہے ہیں۔ اس کرپشن لیگ کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ کھاؤ پیو، لٹو تے پھٹو، مال بچاؤ تے جلدی جلدی نس جاؤ۔ اب وہ جلدی جلدی نس جانے کے راستے میں جو رکاوٹ ہے وہ عمران خان ہے۔ 5 سال تمہاری باری، 5 سال میری باری۔ آصف زرداری کہتے ہیں کہ حکومت کی لائف لائن پوری ہو گئی ہے، انشاءاللہ اب تحریک چلائیں گے۔ سابق صدر احتساب عدالت آمد سے روانگی کے وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ گرفتاری سے کوئی آپ ڈرتے تو نہیں ہیں؟ اچھا سر، اعلان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید آپ کی گرفتاری ہو جائے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ ایسے لگ رہا ہے ابھی تو کورٹ میں ہوگا۔ 13 سال میں نے پہلے جیل کاٹی، کیا عمر تھی آپ کی جب آپ میں جیل میں؟ یا احتساب چلے گا یا پھر معیشت چلے گی۔ تو اب جو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو حکومت کا سٹائل ہے وہ تو نہیں چاہتے کہ اس حکومت کی کوئی لائف نہیں ہے؟ سر ایک بڑا مومنٹم بنایا ہے تحریک کا، چونکہ اس وقت لوگ بڑے مشکلات میں ہیں، عذاب میں ہیں لوگ، مہنگائی ہے، لا قانونیت ہے، برے حالات ہیں،
تو کیا اپوزیشن جو ہے وہ کوئی بڑا عید کے بعد کوئی بڑی تحریک چلانے جا رہی ہے ان شاء اللہ؟ میگا منی لانڈرنگ کیس کی بات کرتے ہیں جس میں آصف علی زرداری اور فریال تالپور سمیت نو ملزمان کی عبوری ضمانت میں 10 جون تک توسیع کر دی گئی۔ نیب نے آصف علی زرداری کو جعلی اکاؤنٹس میں بالواسطہ اور بلاواسطہ بینیفیشری قرار دے دیا۔ اسلام آباد سے عامر سعید عباسی کی رپورٹ۔ میگا منی لانڈرنگ کیس، آصف علی زرداری اور فریال تالپور اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش۔ تمام نو ملزمان کی عبوری ضمانت میں 10 جون تک توسیع۔ بیان میں تضادات پر عدالت نیب کے تفتیشی افسر پر برہم۔ نیب کی جانب سے کیس کا ریکارڈ عدالت میں جمع۔ سماعت کے موقع پر نیب پروسیکیوٹر نے موقف اختیار کیا کہ جعلی اکاؤنٹ سے زرداری گروپ کے اکاؤنٹ میں 1.5 کروڑ روپے منتقل ہوئے اور پھر یہ رقم اویس مظفر کے اکاؤنٹ میں منتقل ہوئی۔ آصف زرداری ان اکاؤنٹس کے بینیفیشری ہیں۔ فاروقیش نائک کی جانب سے ریکارڈ کی کاپی فراہم کرنے کے مطالبے پر جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ اپیل نہیں سن رہے، آپ دلائل دے چکے ہیں۔ نیب تفتیشی افسر نے بتایا کہ میگا منی لانڈرنگ کیس میں 14 ارب کی ٹرانزیکشن ہوئی۔ آصف علی زرداری فرنٹ کمپنی اومنی کے ذریعے ٹھیکیداروں سے رشوت لیتے اور جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے منی لانڈرنگ کی جاتی۔ تفتیشی افسر نے پھر ایک موقع پر کہا کہ جعلی اکاؤنٹ سے 4 ارب روپے کی ٹرانزیکشن زرداری گروپ کے اکاؤنٹس میں ہوئی، پھر کہا کہ 3 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی جس پر عدالت برہم ہو گئی۔ تفتیشی افسر سے کہا جائیں پہلے تیاری کریں اور پھر آئیں، بتایا جائے جرم کہاں پر ہوا۔ آئندہ سماعت پر وکیل فاروقیش نائک جواب الجواب دیں گے، جس کے بعد عدالت ضمانتوں کا فیصلہ کرے گی۔ سابق وزیراعظم نواز شریف سے ان کی والدہ سمیت اہل خانہ اور پارٹی رہنماؤں نے ملاقات کی۔ رانا ثراءاللہ کہتے ہیں کہ حکومت مخالف تحریک میں شامل نہ ہونے والا ملک کا خیرخواہ نہیں ہے۔ جعلی وزیراعظم کو اب بوریا بستر لپیٹنا ہوگا۔ ڈو مور کا مطالبہ نہ ماننے پر چیئرمین نیب کو نشانہ بنایا گیا۔ لاہور سے ارسلان رفیق بھٹی کی رپورٹ۔ سابق وزیراعظم میاں محمد نواز شریف سے کوٹ لکھپت جیل میں عید سے قبل ملاقات کا آخری دن۔ نواز شریف کی والدہ بیگم شمیم اختر بیٹے سے ملنے جیل پہنچ گئیں۔ مریم نواز اور دیگر اہل خانہ بھی ہمراہ۔ راجہ ظفر الحق، مریم اورنگزیب، رانا ثناء اللہ، طلال چودھری اور دیگر رہنما بھی سابق وزیراعظم سے ملے۔ ملاقات میں عید کے بعد حکومت مخالف تحریک اور مجموعی سیاسی صورتحال پر غور کیا گیا، جبکہ جیل کے باہر کارکنان اپنے قائد کے لیے نعرے لگاتے رہے۔ لیگی رہنما رانا ثناء اللہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جعلی حکومت کے خلاف مزاحمت کرنا پڑے گی اور جو اس میں شامل ہوگا وہ پاکستان کے ساتھ ہمدردی کرے گا۔ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ پھر اسلام آباد پہنچیں گی، پھر اس سے دیکھیں گے کہ یہ پھر کتنی طاقت اور کتنی ہمت ہے ان میں کہ یہ اسلام آباد کو سیل کرتے ہیں یا کارکنوں کے اوپر ڈاکیاں برساتے ہیں۔ نون لیگی رہنما طلال چودھری نے کہا کہ یہ حکومت مشرف کی پراکسی ہے۔ حکومت کو ججز کے خلاف ریفرنس آ گیا، لیکن چیئرمین نیب کے بارے میں ویڈیو کی تحقیقات اور ریفرنس کیوں نہیں آیا؟ اراکین پارلیمنٹ کے اثاثوں کی تفصیلات میں تضادات سامنے آ گئے۔ الیکشن کمیشن نے ارکان پارلیمنٹ کو خطوط لکھ کر وضاحت طلب کر لی۔ ترجمان الیکشن کمیشن کہتے ہیں غلط بیانی پر رکن پارلیمنٹ نا اہل بھی ہو سکتا ہے۔ اسلام آباد سے عدیل وڑائچ کی رپورٹ دیکھیے۔ الیکشن کمیشن میں پہلی مرتبہ ارکان پارلیمنٹ کے گوشواروں کی جانچ پڑتال۔ 150 ارکان پارلیمنٹ کے اثاثوں کی تفصیلات میں تضادات، الیکشن کمیشن کی جانب سے وضاحت طلب۔ الیکشن کمیشن نے ارکان پارلیمنٹ کو لکھے گئے خطوط میں کہا ہے کہ جمع کرائے گئے گوشواروں میں تضادات ہیں، الیکشن کمیشن کے روبرو پیش ہو کر وضاحت دیں۔ الیکشن کمیشن ان ایسٹس کو سیکروٹنائز کرے گا اور جہاں پہ میٹیریل ارریگولرٹی نظر آتی ہے تو وہاں پہ پھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ ان کو ممبران کو ان کے اگینسٹ جن کے ریفرنس سے یہ ہوگا تو ان کو کرپٹ پریکٹس کے تحت کیسز جو ہیں وہ پروسیڈ کرے گا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ کمیشن وضاحت سے مطمئن ہوا تو کاروائی ختم کر دی جائے گی۔ ادھر فرشتہ قتل کیس کی جوڈیشل انکوائری مکمل کر لی گئی ہے۔ اس رپورٹ میں ایس ایچ او، تفتیشی افسر اور دیگر پولیس اہلکاروں کے خلاف سخت کارروائی کی سفارش کی گئی ہے۔ تھانے میں بچی کے اہل خانہ سے پولیس کا رویہ بھی مناسب نہیں تھا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ فرشتہ قتل کیس جوڈیشل انکوائری مکمل۔ ایس ایچ او، تفتیشی اور دیگر پولیس اہلکاروں کے خلاف سخت کارروائی کی سفارش۔ بچی کے اہل خانہ سے تھانے میں پولیس کا رویہ نامناسب قرار۔ جوڈیشل انکوائری میں فرشتہ کیس سے جڑے تمام افراد کے بیانات قلم بند کیے گئے۔ جوڈیشل انکوائری کے مطابق
पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ताखिर का जिम्मेदार पोली क्लिनिक का मेडिको लीगल ऑफिसर नहीं। रात के वक्त मेडिको लीगल ऑफिसर की अस्पताल में ड्यूटी ही नहीं होती। रिपोर्ट में कहा गया है कि वाकये के बाद पुलिस, इलाका मकीनों या जिला इंतजामिया ने मुतासर खानदान के खिलाफ किसी किस्म के लासानी तासुब का मुजाहरा नहीं किया। वाज़ह रहे कि 10 साल बच्ची फरिश्ता की लाश गुमशुदगी के 5 रोज बाद जंगल से मिली थी। महमद एजेंसी से ताल्लुक रखने वाली फरिश्ता अपने वालदेन के साथ इस्लामाबाद में रहाइश पजीर थी। और भी आपको बताते हैं, फैसलाबाद में पुलिस सहलकार मुलजमान और मुद्दई पार्टीज में मुसालत के लिए लाखों रुपए वसूल करने लगे। दुनिया न्यूज पर खबर नशर होने पर सीपीओ ने शहरी से रिश्वत तलब करने वाले तफ्तीशी अफसर और एसएचओ को मुअत्तल कर दिया है। दुनिया न्यूज़ पर फैसलाबाद में पुलिस के तफ्तीशी अफसर की शहरी से रिश्वत तलब करने की फुटेज सामने आई तो सीपीओ ने नोटिस लिया और मामले में मुलव्वस अहलकारों की शामत आ गई। सीपीओ अजहर अकराम ने थाना ठकरीवाला के एसएचओ सुफियान बटर और तफ्तीशी अफसर महमूद अली को मुअत्तल कर दिया। तफ्तीशी अफसर ने शहरी से मुकदमे में मुसालत कराने के एवज रकम तलब की थी। मुतल्लिका एहलकार खुफिया इदारे की रिपोर्ट में भी कसूरवार करार पाए थे। एसएचओ ठेकरीवाला सुफियान बटर जराइम पेशा अनासिर की पुश्त पनाही में मुलव्वस पाया गया था। Hi, it's Sayyeda Shinaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.